वेलकम बैक गुड हेल्दी मॉर्निंग। ब्रेक पे जाने से पहले हमें सना की कॉल आई थी और बड़ा ही एक ऐसी सिचुएशन में बताया कि जो इंसान जो खुद कर रहा होता है वो खुद भी मिजरेबल होता है और जो उसके सराउंडिंग में लोग होते हैं, जो उसके लव्ड वंस होते हैं, जो उसका ख्याल रखने की कोशिश करते हैं, उनके स्पाउसेस, वो उनसे ज़्यादा मिजरेबल होते हैं, उनसे ज़्यादा जिसे कहते हैं ना एक बड़ी ही अफसोसनाक हालत में होते हैं कि उन्हें समझ नहीं आ रहा होता कि इनको कैसे कंट्रोल किया जाए। डॉक्टर साहब से पूछते हैं। डॉक्टर साहब देखिए, बिल्कुल बहुत तफसील से सना ने अपना किस्सा बनाया और उसमें दो तीन पहलू हैं जो कि इम्पॉर्टेंट हैं, जो उन्होंने वैसे ही बता दिए हैं। एक तो ये है कि इसमें इनको जेनेटिकली प्रॉब्लम इनके हस्बैंड में और फैमिली में है कि दे आर द होल फैमिली इज़ लिटिल इम्पल्सिव और हाइपर एक्टिव भी हैं और गुस्सा भी जल्दी करते हैं और एक ख़ास किस्म की सोच डेवलप है उनमें कि अपना काम कराने के लिए कितना भी आउट ऑफ द वे जाना पड़े तो वो करने को तैयार आते हैं। तो उसके अंदर यह है कि एक होता है, एक किस्म का एक मूड डिसऑर्डर होता है जिसे हम कहते हैं कि बाइपोलर डिसऑर्डर। और बाइपोलर डिसऑर्डर जो है वो समझ लें 70% डायग्नोज नहीं हो पाता। अच्छा। और लोग उसको समझ नहीं पाते क्योंकि उसमें इंसान बिल्कुल बेबस नहीं होता बल्कि खुद परेशान रहता है और उसके लवाकिन परेशान रहने लगते हैं अगर माइल्ड फॉर्म में है। तो ये माइल्ड फॉर्म में प्रॉब्ली हो सकता है, बगैर देखे इवेल्यूएट करे तो कहना मुश्किल है, लेकिन हम लोग नाज़रीन के लिए डिस्कशन में ये बात कह सकते हैं कि वो हाइपोमैनिक पिक्चर एक नज़र आ रही है जिसके अंदर वो इम्पल्सिव भी हैं, जो चीज़ करना चाहते हैं वो फ़ौरन करना चाहते हैं, फ़ौरन ग्रेटिफिकेशन उनकी ज़रूरत होती है, जो भी उनकी ख्वाहिश होती है और उसके लिए वो कितना भी ट्रैवल कर सकते हैं, लंबे सफ़र भी कर लेते हैं। लगता है एक लैक ऑफ पेशेंस का एलिमेंट बहुत है इस चीज़ के अंदर। अब ये एक साइकियाट्रिक माइल्ड इलनेस भी हो सकती है। दूसरी चीज़ ये है कि अगर कोई आदमी बहुत ज़्यादा गुस्सा करता है या बहुत ज़्यादा इम्पल्सिव रहता है तो उसके पीछे उसके एनवायरमेंटल फैक्टर्स भी हो सकते हैं। हो सकता है जहाँ जॉब कर रहे हैं वहाँ उनको सेटिस्फेक्शन नहीं हो सकता है उनके घरेलू लाइफ के अंदर उनको सेटिस्फेक्शन नहीं हो, या कोई और छोटे मोटे इशू हो, या कोई बच्चे का इशू हो, या कोई फैमिली के रिश्तेदारों के साथ कोई इशूज़ हो जो उनको मुस्तकिल तंग कर रहे हैं कि जिसकी वजह से ये इम्पल्सिव हो जाते हैं। तो ये एक असल में बिल्कुल एक एवेल्यूएशन की ज़रूरत है। हमारे यहाँ सोचें, बदकिस्मती हमारे मुल्क में ये कि हमारे यहाँ अगर डोमेस्टिक वायलेंस भी हो और दूसरे इश्यूज भी हो तो उसको साइकेट्रिक या साइकोलॉजिकल ट्रीटमेंट की तरफ रुझान नहीं है। हम पूरी ज़िंदगी तकलीफ़ में गुजार देते हैं। क्वालिटी ऑफ लाइफ की हमारे नज़दीक वैल्यू नहीं है, ना मर्द को, ना औरत को, ना फैमिली वालों को। जबकि जैसे आपने बहुत अच्छा फरमाया कि भाई कि ज़िंदगी है उसके अंदर आदमी को खुश रहना चाहिए, दूसरों को खुश रखना चाहिए, अच्छी ज़िंदगी गुजारनी चाहिए। ये सोच ज़्यादातर लोगों की नहीं है। एक लोगों की तो इसलिए नहीं है कि भाई गुर्बत है, लोगों के पास पैसे नहीं है, लोगों को खाने को नहीं है, बिजली नहीं है, पानी नहीं है। अगर हम मिजरी सोचने में आए तो मिजरी तो अनलिमिटेड हो जाएगी किसी की भी लाइफ में, ठीक है। लेकिन अगर हम ये देखने में आए कि ये सब कुछ टेम्पररी है तो ये सब चीज ऑटोमेटिकली, चाहे जितनी भी मिजरी हो, आपको लगता है कि क्या हुआ, इट्स नॉट फॉर लॉन्ग। हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। तो ये सोच एक सोच डेवलप करने की बात है और इंडिविजुअली नहीं, एज अ सोसाइटी हमको सोसाइटी के अंदर सोच को चेंज करने की जरूरत है। भाई चलो, अगर एक आदमी जल्दी में जा रहा है, आपको ओवरटेक कर दिया टेढ़ा होके हैं और आपको रुकना पड़ गया, तो आप पॉजिटिव थिंकिंग रखें कि हो सकता है इसको खुदा न खास्ता कोई इमरजेंसी हो, खुदा न खास्ता कहीं जल्दी में जाना हो तो आप उसको और उसको जगह दे दें कि चला जाए, ना कि आप कहेंगे नहीं मैं इससे आगे निकलूं। हम लोग हमेशा दूसरे की सोच को नहीं समझते, अपने से पॉइंट ऑफ व्यू से देख रहे होते। क्या फर्क पड़ता है अगर उससे थोड़ा सा आपसे आगे निकल और जल्दी हो भाई, उसको जाने दो, उसको आप तो जा रहे हैं ना, आपको तो कोई फर्क नहीं पड़ रहा ना, तो इट्स ऑलराइट, टेक इट इजी। हम ऐसा देख कॉल डॉक्टर साहब। हां जी, अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम, कराची से डॉक्टर अनवर से ही बात। डॉक्टर अनवर कैसे हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक। आज आप कराची से ही बात कर रहे हैं, है ना? हाँ, इसलिए मौसम अच्छा है। एग्जैक्टली। अच्छा जी, आज आपका टॉपिक जो है जिसको आप फोकस कर रहे हैं वो है डेविएंट बिहेवियर। देखिए, एक चीज जो भी आप नॉर्म से हटकर करेंगे तो वो आपका फिर डेविएंट बिहेवियर के तौर पर आप उसको लेबल करेंगे। अब उसमें बहुत सारी चीजें हैं। अगर आपकी हैंड मूवमेंट्स हैं, आपकी आई मूवमेंट्स, फेशियल एक्सप्रेशंस, बॉडी लैंग्वेज, ये यहाँ से शुरू होता है और फिर आपका अपना जो घर है वहां से इसकी इब्तिदा होती है। आपका ऑफिस स्प्रिंग, देखिए फर्स्ट जो है वो तो आपका जो कपल है वो अपने दरमियान कितनी कंपैटिबिलिटी रखता है मेंटल। तो अगर उनके दरमियान में कोई एक ऐसी बात हो रही है जिसकी वजह से आपको लग रहा है कि दोनों का बिहेवियर चेंज हो रहा है, फिर आपके ऑफिस स्प्रिंग है, अगर आपका ऑफिस स्प्रिंग जो है वो कुछ इस किस्म की हरकतें कर रहा है जो नॉर्मल से हटके, तो ग्रास रूट लेवल पर जाकर आप कोशिश करें उसको एनालाइज करने की कि ऐसा क्यों कर रहा है।
وہیں سے اگر آپ نے اس کو نہیں روکا تو پھر وہ آگے بڑھے گا تو وہ اس کا ایک ایٹیٹیوڈ ہی بالکل نیگیٹو ہو جائے گا. ہمارے ہاں جو پرابلمس آتی ہیں وہ سب بیہیویئر کی وہ اس لیے آتی ہیں کہ لوگ اس کو کنسیڈر نہیں کرتے, اس کو جو ہے وہ پراپر اٹینشن پے نہیں کرتے. اگر وہ پراپر اٹینشن ڈے 1 سے شروع کریں کہ میں نے ایسا کیوں کیا, آپ اگر کبھی جا کر دیکھیں تو آپ کو لگے گا کہ ایک آدمی مسلسل ہاتھ ہلا رہا ہے, کیوں ہلا رہا ہے, وہ نارمل نہیں ہے, وہ نارمل بیہیویئر سے ہٹ کے کام کر رہا ہے. تو اگر اس کو اسی وقت اینالائز کر کے اور اس کو ٹھیک کرنے کی کوشش کی جائے, اس کے لیے جو ہے سائیکالوجسٹ موجود ہیں, وہ سائیکولوجی اینالیسس کریں گے سائیکولوجیکلی اس کی. پھر اگر نہیں ہوتا ہے پھر وہ سائیکیٹرسٹ کے پاس جائے کہ کیا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا ایک آرڈر ہے آبسیشن کیا ہے, کچھ لوگوں کو آپ دیکھیں تو وہ پانی کے نلکے پہ کھڑے ہیں اور ہاتھ دھوئے جا رہے ہیں, ان کو یہ نہیں پتا کتنی دیر ہو گئی, تو ان کو صرف پانی سے آبسیشن ہے. یہ ساری چیزیں جو ہے وہ بیہیویئر میں آتی ہیں اور تھوڑی سی توجہ دینے کی ضرورت ہے. آپ خود اس میں سب سے بڑی چیز جو ہوتی ہے وہ ہے آپ کی اپنی ول پاور, جو آپ کی میڈیسن سے زیادہ میجر اور پرائم رول پلے کرتی ہے. اگر آپ نے اپنی ول پاور, لیکن بات یہ ہے کہ وہ سب پریمینری اسٹیجز کے اندر جو ہے وہ ایزیلی ہو جاتا ہے, لیکن اگر آپ اس تھریشولڈ کو کراس کر دیں گے تو پھر یقیناً آپ کو میڈیکیشن اور ساری چیزوں کی ضرورت ہوگی. ہمارے ہاں لوگوں میں ابھی بھی سوسائٹی کے اندر اتنی اویئرنیس نہیں ہے کہ یہ نارمل نہیں ہے, اور اس کو اب جیسے کہ غصہ ہے, سب کو پتا ہے کہ یہ چیز اگر آپ تھوڑا سا صرف چند سیکنڈ کے لیے سوچتے ہیں کہ نہیں یہ چیز میں نے غلط کر رہا ہوں, تو وہ پھر نارمل کی طرف جائے گا. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو سو مچ فار کالنگ ڈاکٹر انور. صحیح, بالکل ساری باتیں انہوں نے صحیح کی. اور دیکھیں ہمیشہ سائیکولوجیکل ایشوز میں جتنا ارلی انٹرونشن ہوتا ہے اتنا ہی کم نقصانات ہوئے ہوتے ہیں. اور اگر کوئی آدمی بچپن میں کوئی پرابلم جس کو آپ اسی وقت ہینڈل کر لیں تو اس کی تو آپ نے پوری زندگی بچا دی. صحیح. تو ہمارے یہاں بہت زیادہ ضروری ہے, لیکن بدقسمتی سے سائیکالوجسٹ سائیکیٹرسٹ پاکستان میں بہت کم ہیں, تو شارٹیج ہے. تو ہے بھی نا, تو لوگ جاتے ہوئے گھبراتے ہیں, اور میں خود کر لوں گا یا میں ادھر سے کر لوں گا, یا مجھے ضرورت ہی نہیں ہے, تو ٹیمپرری ایسے سوچ کے بیٹھ جاتے ہیں. اب جیسے میں ہوں نا, میں پاکستان سائیکیٹرک سوسائٹی کا وائس پریزیڈنٹ ہوں, تو ہم لوگ ایک دفعہ میٹنگ بھی ہوئی تھی, اس میں بھی یہ ہوا تھا کہ فیملی فزیشین جو ہوتے ہیں نا, فیملی فزیشین سب سے زیادہ ہیں کراچی میں, جسے ہم جنرل پریکٹیشنرز کہتے ہیں. ہر علاقے میں 2 ہیں. اگر ان کو ٹرین کیا جائے سائیکیٹرک اور سائیکولوجیکل انٹرونشن کی نالج سے, تو سب سے اچھے ریزلٹ آنے لگے, اس لیے کہ ان کے پاس سب سے زیادہ لوگ آتے ہیں. سائیکیٹرسٹ تو گنتی کے ہیں کراچی کی. فیکٹ کے اکارڈنگ جو میں نے ایک چیز پڑھی تھی وہ تھا کہ 80% جو پیشنٹ ہوتے ہیں وہ ڈفرینٹ بیماریاں ان کے اندر مینیفیسٹ کرتی ہیں ان کے فرسٹ آف آل ڈپریشن کی وجہ سے, اور جب وہ جی پی کے پاس جاتے ہیں تو ان کا جو بیسک ڈائگنوسس ہوتا ہے وہ ان کا ڈپریشن ہوتا ہے. بالکل بالکل. اور دیکھیں جی پیز کے قریب آپ فیملی فزیشین کے بہت قریب ہوتے ہیں, کہ آپ کے والد نے بھی دکھایا, آپ ایک علاقے میں زیادہ عرصے سے رہ رہے ہیں, سب نے دکھایا, تو وہ اس کے بعد بچوں کے پرابلمس کے بھی لوگ چلے جاتے ہیں. تو اگر وہ ارلی انٹرونشن وہاں سے شروع ہو جائے, جیسے ڈاکٹر صاحبہ نے کہا, بالکل صحیح کہا, ارلی انٹرونشن شروع ہو تو بہت سے مسائل بڑھنے سے رک جائیں. اس سے پہلے کہ کریئر خراب ہو, ایجوکیشن خراب ہو, ریلیشن شپس خراب ہوں, جتنا آپ اس کو ارلی ٹھیک کر لیں زیادہ بہتر ہے. کیونکہ دیکھیں ہم لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے گھر والے برداشت کر لیں گے, ٹھیک ہے, بٹ صرف گھر والے نہیں ہوتے, کہ ہیومن از اے سوشل اینیمل, اس کے دوست ہوتے ہیں, اس کی سراؤنڈنگ ہوتی ہے, بعد میں کبھی اس کی شادی ہوتی ہے, اسپاؤسز ہوتے ہیں, ان سب کی ایک ٹالرنس کی لمٹ ہے. گھر والے بھی ایک لمٹ تک برداشت کرتے چھوڑ دیتے اس کو اس کے حال پہ, ٹھیک ہے, بلڈ ریلیشن ہے, کچھ کر نہیں سکتے اس کا. اس کے بعد جب آپ باہر سوسائٹی میں پھرتے ہیں اور یہ سارے ریلیشنز آپ کے جب بنتے ہیں تو وہ ڈیفینیٹلی برداشت نہیں کرتے. ایک بار کریں گے, 2 بار کریں گے, تیسری بار اب آپ کو سائیکو پیشنٹ کہہ کے چھوڑ دیں گے. بالکل. اور جیسے اینگر مینجمنٹ کی انہوں نے بات کی, تو اینگر مینجمنٹ میں 2 طریقے ہیں. ایک تو ہمارا جیسے دینی طریقہ ہے کہ اس کے اندر اگر کوئی آدمی غصے میں ہو بہت زیادہ, تو اس کو چاہیے کہ وہ بیٹھا ہے تو لیٹ جائے, اور اگر چل رہا ہے تو بیٹھ جائے تاکہ غصہ کم ہو جائے. دوسرا جو طریقہ ہم نے پڑھا ہے سائیکولوجیکلی, اس میں بیسکلی یہ ہے کہ اگر آپ کو جیسے غصہ آئے تو آپ غصے کو کا اظہار نہ کریں زیادہ, بلکہ اس کی اٹینشن ڈائیورٹ کریں, اور آپ واک پہ چلے جائیں یا اس جگہ سے ہٹ جائیں وقتی طور پہ. کیونکہ عام طور سے جب غصہ آتا ہے تو غصہ اتنا نقصان دہ نہیں ہوتا, اور جس بات پہ غصہ آتا ہے اتنا نقصان دہ نہیں ہوتا جو غصے کی وجہ سے انسان کرتا ہے, جو وہ بولتا ہے, الفاظ جو نکالتا ہے, ان الفاظوں کا زیادہ نقصان ہوتا ہے.
اگر کسی کو اپنی بیوی پہ غصہ آیا, اس نے بیوی کو غلط الفاظ بول دیے, تو جو بولنے کا زیادہ نقصان ہے, بعد میں اس کو غصہ ختم بھی ہو جائے گا, وہ بات بھی ختم ہو جائے گی, پر وہ جو اس وقت ٹراما ہو جائے گا, وہ جو اس وقت چوٹ لگ جائے گی, وہ ٹھیک ہے. اسی طرح آپ نے چھوٹے بچے پہ غصہ آیا, آپ نے بچے کو مارنا پیٹنا شروع کر دیا, اس کو چوٹ لگ گئی, بعد میں احساس ہوا یہ بات ایسی تھی نہیں کہ میں اتنا غصہ کرتا. سائیکولوجیکلی بچہ ٹارچر ہو چکا ہے تب تک. تو اس لیے بیسٹ طریقہ یہ, کبھی آپ کو غصہ آئے تو اس کے لیے اگر کنٹرول پھر بھی نہیں ہو رہا تو فزیکل ایکسرسائز کریں. صحیح, ون آف دا بیسٹ وے آف ریلیزنگ انرجی, کہ آپ جائیں کوئی واک کرنے چلے جائیں, جاگنگ کرتے ہیں جاگنگ کرنے چلے جائیں, جو لوگ جم جاتے ہیں وہ جم بھاگ جائیں, جم چلے جائیں بالکل, اور اس غصے کو وقتی طور پر اگنور کر دیں, ایک دن اس پہ سو جائیں غصے پہ, اگلے دن وہ غصہ بالکل ہی بدل چکا ایگزیکٹلی. سونا جو ہے نا وہ بڑا اچھا کام کرتا ہے. ڈاکٹر صاحب بہت بہت شکریہ آپ کے آنے کا, بہت بہت شکریہ آپ کے آنے کا. ویورز, ہم اپنے ڈیوڈ ویو پہ بات کرتے رہیں گے, آپ کہیں مت جائے گا, ول بی رائٹ بیک.